This program is for discussion purpose only. Business Plus TV or any of our anchor does not bear any responsibility or liability towards the content. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, پروگرام فوکس آن نیوز کے ساتھ میں ہوں آپ کے میزبان راجہ سہیل. ناظرین, آج نو کانفیڈنس موشن جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بلوچستان ثناء اللہ زہری کے حوالے سے پیش کی جانی تھی, لیکن وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی ملاقات ہوئی ناراض مسلم لیگی رہنماؤں کے ساتھ, اور ہم نے یہ دیکھا کہ جب یہ ریزولیشن لائی جا رہی تھی بلوچستان اسمبلی میں, تو اس سے قبل ہی وزیر اعلیٰ بلوچستان نے اپنا استعفیٰ پیش کر دیا گورنر کو. نااہل وزیر اعظم کے بعد ہم نے یہ دیکھا ہے کہ نااہل وزیر اعلیٰ بلوچستان بھی اپنی جگہ جو ہے وہ سنبھالنے میں ناکام نظر آئے. جو وجوہات یا الزامات ان پر عائد کیے گئے تھے وہ کس حد تک درست تھے, اور کیا پاکستان مسلم لیگ نون کے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب کے پاس یہی ایک واحد آپشن رہ گیا تھا؟ اس حد تک اختلافات مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کے درمیان بڑھ چکے تھے کہ ان کے پاس ثناء اللہ زہری صاحب کا استعفیٰ دینے اور ان کی قربانی دینے کے علاوہ آپشن نہیں تھا. اس کے ساتھ ساتھ ثناء اللہ زہری صاحب کے جو پرسنل سیکرٹری ہیں, ہم نے دیکھا کہ ان کی گرفتاری عمل میں آئی گزشتہ روز, اور کروڑوں روپے کی رشوت لینے کا ان پر الزام بھی عائد کیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ آج کے پروگرام میں پریشان اور مشکلات میں گھری پاکستان مسلم لیگ نون کے حوالے سے بات کریں گے کہ نااہل وزیر اعظم کے بعد نااہل وزیر اعلیٰ جو ہیں ان کے جانے کے بعد کیا حقیقتاً مسلم لیگ نون اس پوزیشن میں ہے کہ وہ اپنا نیا وزیر اعلیٰ لا سکیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو متوقع نام ہیں وہ بھی آپ سے شیئر کیے جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اہم اور بڑی خبر جو ہے وہ اسی حوالے سے رہی کہ صوبائی اسمبلی میں جب یہ ریزولوشن لائی جانے والی تھی اس سے کچھ دیر قبل جو ہے ایک خودکش دھماکہ ہوا جس میں 6 پولیس اہلکار جو ہیں وہ شہید, جبکہ 17 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں. گزشتہ سال کے اوپر اگر صرف نظر دوڑائی جائے تو بلوچستان میں کل 2017 میں 10 دھماکے ہوئے جس میں 116 سے زائد افراد شہید, جبکہ 240 سے زائد افراد زخمی ہوئے. بلوچستان میں یہ واقعات جو ہیں یہ کس طرف اشارہ کرتے ہیں؟ کیا حقیقتاً اب سے کچھ دیر قبل جو ہے وہ ٹکرز آئے کہ نیر بخاری صاحب, جو سینٹ کے چیئرمین بھی سابق رہ چکے, پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے, ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ نیشنل ایکشن پلان نہیں, نو ایکشن پلان اس کو کہا جائے تو غلط نہ ہوگا. کیا حقیقتاً امن و امان کے حوالے سے ناگزیر ہو چکا ہے کہ نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد کی جائے, اور کیا حقیقتاً ہم دہشت گردی کو قابو یا کنٹرول کرنے میں کس حد تک کامیاب ہوئے, اس پر بات کی جائے گی. ضمنی الیکشن ہے پی پی 20 چکوال کے حوالے سے, اور بڑا کانٹے دار مقابلہ جو ہے وہ متوقع کیا جا رہا ہے, توقع کی جا رہی ہے. مسلم لیگ نون کے چودھری سلطان حیدر اور تحریک انصاف کے راجہ طارق افضل صاحب کے درمیان یہ زیادہ مقابلہ اہم تصور کیا جا رہا ہے. حلقے میں رجسٹرڈ ووٹر کی تعداد جو ہے 2,79,530, جن میں سے 1,44,191 مرد, جبکہ 1,35,339 جو ہیں وہ خواتین شامل ہیں. ضمنی انتخاب کے لیے مجموعی طور پر 227 پولنگ اسٹیشنز قائم کیے گئے تھے, جن میں سے مردوں اور خواتین کے لیے 61 اور 105 مشترکہ پولنگ اسٹیشن بنائے گئے ہیں. اس سے قبل ہم نے دیکھا تھا مسلم لیگ نون کے چودھری لیاقت علی خان جو تھے, یہ سیٹ مسلم لیگ نون کی آبائی سیٹ ہے, اور گزشتہ روز جو ہے سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب نے بھی چکوال میں خطاب کیا تھا, اور ہم نے دیکھا ہے کہ یہ سیٹ جو ہے مسلم لیگ نون کے حوالے سے چودھری لیاقت صاحب کے پاس رہی. ان کے انتقال کے بعد یہ سیٹ جو خالی ہوئی تھی اس پر ان کے صاحبزادے چودھری سلطان حیدر صاحب جو ہیں ان کو نامزد کیا گیا تھا, اور اس حلقے میں ان کا نام آیا تھا. ضمنی الیکشن کے حوالے سے بات کی جائے تو کیا اپڈیٹس ہیں, اس پر بھی بات کی جائیں گی, لیکن سب سے پہلے
سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان کے حوالے سے جو ڈیولپمنٹ ہوئی آج اور ان کا استعفیٰ سامنے آیا. ہمارے ساتھ کنٹرولر نیوز بزنس پلس موجود ہیں. ان کے پاس جانے سے قبل میں اپنے جو پینلسٹ ہیں ان سے آپ کا تعارف کروا دیتا ہوں اور اس کے بعد جو اپڈیٹ آپ کو دیتے ہیں. آفتاب جہانگیر صاحب موجود ہیں, پاکستان تحریک انصاف سے تعلق ہے, سینئر رہنما, ان کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. قادر خان مندخل صاحب کے ساتھ کافی دنوں کے بعد ملاقات ہو رہی ہے اور سینئر رہنما ہے, پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے, مشہور وکیل بھی ہیں سپریم کورٹ کے, ان کو بھی پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب کے بڑے عزیز دوستوں میں سے ہیں. کھیل داس صاحب پاکستان مسلم اگنون سے تعلق ہے اور بہت زیادہ ان کی خواہش کے اوپر سابق وزیر اعظم صاحب کی, انہوں نے اپنا ویٹ بھی کافی کم کیا ہے, تو ان کو بھی پروگرام میں شامل کریں گے اور مسلم اگنون کے حوالے سے بات کی جائے گی. لیکن سب سے پہلے کنٹرولر نیوز بزنس پلس طاہر عباسی ہمارے ساتھ موجود ہیں. طاہر عباسی, اب ہمیں سن سکتے ہیں؟ جی سر. ذرا ڈیولپمنٹ کیا ہوئی, ایسی کیا چیزیں سامنے آئی؟ کل تک ہم دیکھ رہے تھے ترجمان بلوچستان حکومت کی جانب سے باتیں سامنے آ رہی تھیں کہ نو کانفیڈنس موشن اگر لائی جائے گی تو اس میں کامیاب ہوں گے, وزیر اعلیٰ ثناء اللہ ظہیری صاحب جو ہیں وہ کامیاب رہیں گے اور اپنی سیٹ بچا جائیں گے. یہ 11th آر پہ ایسی کیا ڈیولپمنٹ ہوئی کہ ثناء اللہ ظہیری صاحب کو اپنی جو کرسی ہے اس کی قربانی دینی پڑی؟ کیا وزیر اعظم صاحب سے ملاقات کے حوالے سے بھی خبریں سامنے آئیں کہ ناراض رہنما ملنے کے لیے تیار نہیں تھے؟ آپشن کیا صرف یہی رہ گیا تھا؟ رجب, بلوچستان کی جو صورتحال تھی اور پھر جس تیزی سے وہاں پر ایک سلسلہ بنتا جا رہا تھا ناراض ہونے کا رہنماؤں کے, تو اس میں جو جس طرح الیکشن قریب آتے جا رہے ہیں اس میں تیزی آتی جا رہی تھی, اور اس تمام تر صورتحال کے بعد جو ہے وہ ایک اقدام لیا گیا ان رہنماؤں کی جانب سے جو ثناء اللہ ظہیری صاحب سے بہت قریب رہتے تھے. اس طرح اگر بات کی جائے سرفراز مفتی صاحب کی تو انتہائی قریبی وقت اور صوبے کے وزیر داخلہ بھی رہے, وہ بہت قریبی رہتے تھے اور انہیں میں سے یہ چیز باہر آئی کہ آیا جو ہے وہ وزیر اعلیٰ کو کی تبدیلی جو ہے وہ صوبے میں. لیکن کیوں ضرور, آپ نے کہا کہ سرفراز بگٹی صاحب سینئر وزیر داخلہ بھی ہیں صوبائی, کیا ناگزیر ہو گیا تھا ان کے حوالے سے, ان کو ہٹانے کے حوالے سے؟ کرپشن تھی, بیڈ گورننس تھی, کام نہیں ہو رہا تھا, کیا ایسا صوبے میں ایسی کیا چیزیں تھیں کہ اختلافات اپنے مسلم نون کے رہنماؤں کے درمیان پیدا ہو گئے؟ جی سر, یہی ساری صورتحال تھی کہ جب وزیر اعلیٰ جب بھی کسی بڑی کیبنٹ میں جس طرح وزیر اعظم کی زیر صدارت جو اجلاس ہوا کرتے تھے اس میں صوبے سے متعلق جو حکمت عملی جو صوبائی کیبنٹ میں بنائی جاتی تھی اسے اس طرح پیش نہیں کیا جا سکتا تھا. پھر جو صوبے کے جو تحفظات تھے جو بڑھتے جا رہے تھے اسے اس کے خاتمے کے لیے کسی طور پر جو ہے وہ منظم اقدام نہیں کیا جا رہا تھا, یہ ساری صورتحال تھی. تو ثناء اللہ ظہیری صاحب کی کیبنٹ میں سے ہی یہ بغاوت سامنے آئی کہ آیا جب صوبے کے معاملات حل نہیں ہو پا رہے تو پھر چیز کو چینج ہونا چاہیے. یہ صورتحال ہم نام گئے. طاہر معذرت قطع کلامی کے لیے نام بتا دیتے ہمارے ناظرین کو تاکہ پتہ چل جاتے متوقع طور پر کن ناموں کا جو ہے وہ اعلان کیا جا رہا ہے, پھر ہم اپنے پینلسٹ سے بھی جانیں گے. اور عددی اکثریت کی اگر حوالے سے بات کی جائے تو کیا پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے, کیونکہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ سامنے یہ خبریں آئی ہیں جے یو آئی فے جو ہے وہ گورنر کی نامزدگی چاہ رہی ہے اور وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ ان کا گورنر جو ہے اگر وہ صوبے میں آ جاتا ہے تو وہ حمایت جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی کریں گے وزیر اعلیٰ کے الیکٹ کرنے کے حوالے سے. تو نامزد امیدواروں کے نام کوئی سامنے آئے کہ کون کون سے ایسے لوگ ہیں جن کے نام سامنے آ رہے ہو؟ دونوں خبریں انتہائی اہمیت کی حامل سمجھی جا رہی ہے. پہلے تو اس بات پر جو ہے بلوچستان کی عوام اور پاکستان کی عوام یہ دیکھنا چاہتی ہے کہ آئندہ صوبے کا نیا چیف منسٹر کون ہوگا. جو تین نام اہم ترین سامنے آئے ہیں, سرفراز بگٹی صاحب کا ہی نام جو ہے وہ سر فہرست ہے, اس کے بعد صالح بہتانی صاحب ہیں ان کا بھی نام جو ہے وہ اس گفتگو میں شامل کیا جا رہا ہے, جبکہ چنگیز مری صاحب ہیں یہ بھی ثناء اللہ ظہیری صاحب کے قریبی دوست سمجھے جاتے تھے, ان کا بھی نام ہے کہ آئندہ کے وزیر اعلیٰ یہ بھی ہو سکتے ہیں. دوسرا سوال آپ نے جو کیا تھا کہ جو مسلم سے ہے اس کی جانب سے جو ہے وہ گورنر شپ کے لیے جو ہے وہ ایک درخواست کی جا رہی ہے, تو سب جانتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے مسلم نواز کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں, ضرور ظاہر کی گئی ہے, لیکن البتہ اب تک اس ساری صورتحال پر کوئی غور طلب جو ہے وہ مشاورت نہیں کی گئی ہے. لیکن پہلے مرحلے میں نیا چیف منسٹر کون ہوگا سرفراز بگٹی اس کے انتہائی اہم امیدوار سمجھے جا رہے ہیں. بہت بہت شکریہ طاہر عباسی بزنس پلس کے ناظرین کو اپڈیٹ سے آگاہ کرنے کے لیے. قادر صاحب آپ سے آغاز کر لیتے ہیں, پہلے بات کرتے ہیں الیکشن پہ ہم بعد میں آتے ہیں, پہلے آج جو دھماکہ ہوا اور اس حوالے سے اب وزیر اعلیٰ کے مستعفی ہونے کی جو خبر سامنے آئی, تو یہ ڈاما ڈول اور پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ پریشانی میں گھرتی چلی جا رہی ہے, اب تو اندرونی اختلافات بھی سامنے آتے جا رہے ہیں. پہلے بھی خبریں سامنے آئیں کہ مسلم لیگ نون کے اندر مسلم لیگ نون بنانے کے حوالے سے ایک نئی مسلم لیگ بنانے کے حوالے سے باتیں سامنے آ رہی تھیں.
سرفراز بھکتی صاحب آ جاتے ہیں, وہ استعفیٰ دے دیتے ہیں, نو کانفیڈنس موشن جو ہے وہ لائی جاتی ہے, وزیر اعلیٰ اس سے قبل جو ہے اپنا استعفیٰ جو ہے وہ پیش کر دیتے ہیں. عددی اکثریت اگر دیکھی جائے تو آپ کو ایسا لگتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون بلوچستان میں اپنا وزیر اعلیٰ دوبارہ لے آئے گی, اور وہ ناراض لوگ جو اس وقت ناراض تھے وہ ثناء اللہ زہری سے ناراض تھے, یا آپ کو لگتا ہے کہ وہ پاکستان مسلم لیگ نون سے ناراض تھے؟ دیکھیے, بنیادی طور پہ اگر آپ بلوچستان کی ہسٹری دیکھ لیں, وہاں یہ نوابوں سرداروں کو بہت کم موقع ملا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ اپنی جو ان کی ایک تکبر کا ایک انداز ہوتا ہے نواب اور سردار کا, تو عام ایم پی اے جو نا وہ اس کو پسند نہیں کرتے ہیں. تو اس وجہ سے جو نا آپ دیکھ رہے ہیں, اس سے پہلے جو نا وہ جام یوسف اور جام غلام قادر اور ان کی فیملی مسلسل آ رہے تھے, یا اس کے بعد بھی اس طرح جو وزیر اعلیٰ جیسا عبد المالک صاحب تھے وہ وزیر اعلیٰ تھے, تو وہ بھی ایک یوں سمجھ لو کہ اسٹریٹ پالیٹکس کا ایک بندہ تھا اور ایک عام سا بندہ تھا, کوئی نواب کوئی سردار نہ, اسی وجہ سے اس کو چانس ملا. تو یقیناً اب دیکھ رہے کہ انقلاب اس کی پارٹی کے اندر ہی آ گئے, مسلم لیگ نون کے اندر, اور مسلم لیگ نون کے جتنے بھی لوگ ہیں ایک بھی نظرآتی نہیں ہے, ایک بھی نواز شریف کے نام پہ نہیں جیتا ہے. یہ بھی ایک حقیقت ہے بلوچستان کا, جتنے مسلم لیگ نون کی اس وقت 22 ایم پی ہے, ایک کا بھی مسلم لیگ نون سے نہ نظریات کا تعلق ہے نہ نواز شریف صاحب کی پالیسی کا تعلق ہے. وہ اپنے علاقے میں اپنے پاکٹ میں ان کی اپنی برادری کی بیس پہ وہ ہمیشہ جیتے آ رہے ہیں, اور اس مرتبہ بھی جیت کہا گیا اس میں. تو اب وہ دوسری بات, جس طرح تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے خاص طور مسلم لیگ نون کے جو رہنما ہے کہ جمہوریت کے اوپر شب خون ہے, وہ بھائی کہاں سے جمہوریت کے اوپر, یہ ایک جمہوریت کا ایک حسن ہے کہ وہ ان ہاؤس تبدیلی لانا چاہ رہے ہیں. ایک آدمی کوئی مارشلا تو نہیں لگا ہے, اور تحریک عدم اعتماد یہ ایک آئین کا حصہ ہے, اور اس بیس پہ وہ تحریک آ گئی ہے. اب ان کے 22 ہے, اگر یہ احتیاط کر لیتے مولانا فضل الرحمان صاحب سے یا پشتونخوا سے یا عبد المالک صاحب کی پارٹی سے, تو یہ دوبارہ چیف منسٹر آ سکتا ہے. نہیں تو جو مجھے لگ رہا ہے کہ پشتونخوا کو, کیونکہ پشتونخوا 14 سیٹیں ان کی 14 سیٹیں ان کی ہے اور نیشنل پارٹی کی 11 ہیں, تو یہ دونوں جو نا بلکہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کا اس کے تعلق بالکل یعنی یہ سخت ٹکر کے یعنی بلوچستان میں, کیونکہ یہ پشتون بیلٹ میں یہ دونوں پارٹیاں ہیں, تو پشتون بیلٹ سے یہ جیتے آ رہے اور ان کے آپس میں سخت ٹسل شروع کے دن سے آ رہا ہے. تو ان دونوں کا اتحاد تو ناممکن ہے, پشتونخوا کا اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی. سر اگر اس وقت اگر ویسے حالات اگر دیکھے جائیں تو ہم نے یہ دیکھا ہے کہ مصلحتاً نظریاتی اختلافات ہونے کے بعد بھی پیپلز پارٹی طاہر القادری صاحب کے ساتھ بیٹھ جاتے, پیپلز پارٹی پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہو جاتے, تو سیاست میں تو کوئی حرف آخر نہیں ہے. نہیں مگر وہاں ہے بلوچستان میں جو سیاست ہے, جہاں میں بڑے قریب سے جانتا ہوں, آپ خود وہاں کے ہیں, وہیں کا میرا رہنے والا ہوں, تو وہ ان دونوں پارٹی کا بالکل یوں سمجھ لو کہ مغرب اور مشرق کا ایک واسطہ ہے. لیکن کچھ لو دو کی بنیاد پر تو ہو سکتا ہے, ناممکن ہے. اچھا ناممکن ہے میرے حساب سے, دونوں کا اتحاد ناممکن ہے. لیکن ابھی تو ناراض لوگ ویسے بھی جو پاکستان مسلم لیگ نون کے ہیں وہ بھی تو ہے, ان کو بھی لے کے آنا. ویسے جو آر�ااٹیکل 63A کے تحت جو ہے وہ نااہل قرار دیا جا سکتا ہے پارٹی سربراہ کی جانب سے اگر وہ اس طرح کا نہیں, مگر وہ تو وہی نہیں ہے نا, اس وجہ سے کہ پارٹی سربراہ آئے تھے. اب پارٹی سربراہ نہیں سر, ابھی جب الیکشن دوبارہ اس کی ووٹنگ ہوگی, وزیر اعلیٰ کی نامزدگی کے بعد ووٹنگ ہوگی, اگر اس طرح کی کوئی سچویشن آتی ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے, میں نہیں سمجھ رہا ہوں کہ یہ نائلی والا پروسیس جو ہے نا وہ 2-4 مہینے کے اندر مکمل ہوگا, اس وجہ سے کہ الیکشن کمیشن کا ایک پروسیس ہے, پھر اس کے بعد ہائی کورٹ ہے, سپریم کورٹ ہے, ایک لمبا ہوا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں عائشہ گلالی صاحبہ کا کیس ابھی تک چل رہا ہے, اور جو ایم کے ایم کے لوگ ہیں ان کا بھی کیس چل رہا ہے, جو پی ایس بی میں جا چکے ہیں وہ بھی استعفیٰ دے کے مزے لوٹ رہے ہیں. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ 22 جو مسلم لیگ نون کے ہیں وہ 22 ہی پھر رہیں گے؟ نہیں, میں آپ کو بنیادی طور پر شروع میں نے ایک بات کہی کہ ان 22 کے 22 کا مسلم لیگ نون سے کوئی تعلق نہیں ہے. اچھا, یہ اپنے علاقے کی پاکٹ ہے ان کی, ایک اپنی شامل اس کے اندر ہوئے نا. یہ سیاست, یہ جو آپ سیاست کہہ رہے ہیں برادری سسٹم والی, تو یہ اندرون سندھ کے اندر بھی ہے, بلوچستان میں نہیں, بلوچستان یہ پنجاب کے اندر بھی ہے, تو برادری سسٹم والی تو ہے نا. بلوچستان بالکل مختلف ہے, بلوچستان میں آپ دیکھ رہے ہیں ہر وقت, ابھی میں آپ کو بتاؤں کہ یہ 22 کے 22 مثال کے طور پہ پی ٹی آئی کا تو کوئی وہ نہیں ہے, نہ پیپلز پارٹی کا ہے, مگر یہ ان کو بھی سپورٹ دے سکتا ہے. یہ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے نظریات سے, اور نظریات میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ نواز شریف صاحب کا اتنا کوئی اچھا وہاں پہ نام نہیں ہے جس کی وجہ سے وہ لوگ اچھا دے سامنے, یہ بات بھی سامنے آ رہی ہے, میں مسلم نون سے بھی جانوں گا. آپ کے خیال میں مولانا فضل الرحمان صاحب یہ چاہ رہے ہیں کہ اگر گھٹ جوڑ ہوتا ہے, 8 سیٹیں ان کے پاس ہیں, 22 مسلم نون کی بھی ہیں, اگر دوبارہ سے تقریباً 40 کے قریب اگر یہ لوگ بناتے ہیں, باقی کچھ جو ان کے لوگوں کے ساتھ اگر اتحاد کیا جاتا ہے اور وزیر اعلیٰ وہ لانے کی بات کریں, تو اس طرح کا آپشن بھی سامنے آ رہا ہے کہ وہ گورنر چاہ رہے ہیں کہ ہمارا سامنے. دیکھیے, گورنر کا اختیار صرف وفاقی حکومت کو ہے.
اگر مسلم لیگ نون کے ساتھ مولانا فضل الرحمان صاحب کی سیٹ اپ ہو جاتا ہے تو گوردری اس کو دے سکتے ہیں. اور میرے خیال میں جو میں نے ایک بات اور کہی ہے, پشتونخوا کے ساتھ ان کا ٹارگیٹ بھی گوردر ہے, کیونکہ گورنر پشتونخوا کا بیٹا ہوا ہے, محمود خان اچکزئی صاحب کے بڑے بھائی ہیں, بڑے بھائی ہیں, ٹھیک ہے. تو وہ جو بیٹھے ہوئے ہیں تو ان کا پہلا ٹارگیٹ وہی ہوگا. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم اگر اچھا مزے کی بات یہ کہ پشتونخوا اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی نواز شریف صاحب کے مرکز میں ویسے اتحادی ہے, لیکن صوبے میں وہ اختلافات آ رہے تھے ویسے. نہیں ابھی تو بیٹھے ہوئے نا, اتحادی تو ہے نا, منسٹر بیٹھے ہیں ان کا, منسٹر تو سر اسمبلی نہیں, نہیں نہیں بلوچستان میں تو اپوزیشن میں تھے پہلے سے. جے یو آئی ایف جو ہے نا وہ شروع دن سے بلوچستان میں اپوزیشن میں تھے, اس وجہ سے محمود خان صاحب کی جو پارٹی ہے ان کو گورنری بھی ملی تھی, ان کو وزارت بھی ملی ہوئی تھی, تو یہ دونوں کا تو ناممکن ہے. ہاں البتہ یہ ہو سکتا ہے کہ جو 22 ایم پی ہے اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی 8 ہے تو یہ 30 تو یہ سیدھے سادہ ہو جائیں گے. قاف لیگ کے 5 ہے, پھر وہ قاف لیگ آپ کو آتی بھی نظر آتی مسلم لیگ نون کے ساتھ, ابھی احتیاط ہے نا. نہیں لیکن اب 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 جو حالات ہیں بالکل بالکل آ سکتی ہے, بلوچستان میں رہے گی, بالکل بلوچستان میں رہے گی. اور ابھی تو سر اب جس طرح اب آپ نے دیکھا قاف لیگ جو ہے وہ طاہر القادری کے ساتھ مل کے جس طرح سڑکوں پر آنے کی بات کر رہی ہے, ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ حکومت کے خلاف احتجاج کرنے کی بات کر رہی ہے اور اپنے 5 لوگوں کے ساتھ وہ دوبارہ بلوچستان کی اسمبلی میں. میں دوبارہ ریپیٹ کروں, بلوچستان میں عبد المالک صاحب کی پارٹی کا, پشتونخوا کا اور مولانا فضل صاحب کی پارٹی کے علاوہ کوئی آدمی کوئی ایم پی اے کسی پارٹی کی بیس میں نہیں جیتے وہاں. یہی تو میں آپ کو ذاتی حیثیت پانچ جو قاف لیگ کے ایم پی اے ہے, ایک میرے حلقے سے جعفر خان مندوخیل ہے, وہ قاف لیگ سے ہے, پہلے نون لیگ سے تھا, اس کی اپنی اختلافات آپ کو کیا نظر آتے ہیں؟ ہم نے طاہر سے بھی پوچھا تھا, آپ سے بھی جانتے ہیں, آپ کو کیا اختلافات, آپ خود دیکھیں اختلافات سب سے بڑی ہے کرپشن. کرپشن تو تھی, یہ جو آپ ایوب قریشی کی بات کی اپنے اس کا وزیر اعلیٰ, یہ سارے کرپشن کے تو یہ ڈیل کر رہے تھے, گوادر کرپشن اپنے لیے کرتے تھے, گوادر کا بیڑا غرق کر دیا, رشوت جو لینے کے حوالے سے کروڑوں روپے کے الزام ہے, بالکل بالکل صحیح ہے, اپنے لیے لے رہے تھے. نہیں نہیں مطلب ساری بات وہ تقسیم کر دے. میں نے نیب میں مشتاق رئیسانی صاحب بھی تو نکلے نا, میں آپ کو میں نے نیب میں کیس کی ہے, میرا رجسٹرڈ ہو گیا کیس بلوچستان میں, نیب بلوچستان میں اور سپریم کورٹ میں رجسٹرڈ ہو گیا. جو گوادر میں سنگار ہاؤسنگ اسکیم ہے, سنگار ہاؤسنگ کا لوٹ مار جتنے بھی چیف منسٹر اور ڈی سی آ رہا ہے وہ لوٹ مار کر رہے ہیں, اور یہی موجودہ نواب صاحب نے کی لوٹ مار. ٹھیک ہے کھیلدا صاحب, کیا چکر ہے, کیا پاکستان مسلم لیگ نون کے حوالے سے ہم نے دیکھا ہے جو اختلافات اور جو مشکلات ہیں اس میں گھری جا رہی ہے مسلم لیگ نون جو ہے, اور کیا ثناء اللہ زہری صاحب کے استعفے کے علاوہ آپشن نہیں رہ گیا تھا؟ ناراض لوگوں کو آپ بنا نہیں سکے وزیر اعظم صاحب جو. بڑی مہربانی آپ کی, اور جیسے پہلے میں مندوخیل صاحب کا جواب دوں, کہتے ہیں کہ پی ایم ایل این کا ادھر کوئی وجود نہیں ہے, جو بھی آتے ہیں وہ ذاتی حیثیت میں. یہ بات بالکل بڑی حد تک ان کی ٹھیک ہے. میں کہتا ہوں اس وقت پیپلز پارٹی کے 70% ایسے لوگ ہیں پیپلز پارٹی سندھ گورنمنٹ میں ایم پی ایس جو ذاتی حیثیت سے جیت کے آتے ہیں, جس میں پیپلز پارٹی اور اب تو 90% جو لوگ ہیں الیکٹیبل وہ پیپلز پارٹی میں چلے گئے ہیں, لیکن وہ شامل ہو گئے نا اب تو, پھر مطلب ووٹ تو انہوں نے ذاتی حیثیت سے لیا, سے لیا نا, تو یہ ہے ایسے پنجاب میں بھی تصدیق کر لیے, لیکن 70% آپ زیادہ نہیں بول رہے ہو. نہیں میں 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 پروف سے میں اس کو نام بتا دوں گا کہ یہ اچھا میری بات تو تصدیق ہو گئی نا, مان لیا انہوں نے کہا کہ علاقائی میں یہ بات کر رہا ہے, علاقائی سیاست کے اندر بدلے میں کہہ رہے ہیں, شخصیت کے اوپر پھر نظریاتی کوئی ان سے لگاؤ نہیں ہے, میں یہ بات کہہ رہا ہوں. دوسری بات جو یہ کہہ رہے ہیں ثناء اللہ زہری صاحب بلوچستان مسلم لیگ نون کے صدر ہیں صوبے کے, وہ کیسے نہیں پی ایم ایل این, آپ کہتے ہیں پی ایم ایل این نہیں ہے, پی ایم ایل این کے صوبائی صدر پہلے تھے اور نون لیگ کی ٹکٹ پہ کافی لوگ جیت کے آئے ہیں, پی ایم ایل این کا وہاں وجود ہے. آپ صاحب کو کتنے ووٹ نواز شریف کے نام پہ ملے ہوگے ذرا مجھے بتاؤ, دو چار پانچ, وہ سردار ہے قوم کا, وہ چھوڑے ووٹ نواز شریف صاحب کی وجہ سے ملا یا ان کی سرداری کی وجہ سے ملا, 2013 سے پہلے جو بلوچستان آپ نے ہمیں دیا ہے, جو آپ کی حکومت نے ہمیں پیپلز پارٹی نے دیا ہے, آج کا بلوچستان دیکھو, آج کے بلوچستان کے روڈ جا کے دیکھو, گوادر کی جو سی پیک بن رہا ہے وہ جا کے دیکھو, ہم نے نواز شریف نے بلوچستان کو بنایا ہے, نواز شریف نے وہاں کام کیا, کیسے آپ بولتے ہیں, آپ عام بلوچ سے جا کے پوچھو نواز شریف کے لیے کیا رہے ہیں, آپ جائیں ایک کام بتاؤ, آپ جائیں نا, میں تو وہی کرنے والا ہوں, سڑکیں بنی ہیں وہاں پہ, ہزاروں ایف ڈبلیو او نے بنائی ہے, ایک نام بتاؤ, آپ پاکستان کے معتبر ادارے ایف ڈبلیو او نے, ایک نام بتاؤ, آپ جائیں نا,
आप बलोचिस्तान, मैं वही करने वाला हूँ, हर हफ्ते जाते हैं, मैं हर हफ्ते जाता हूँ, बन रहा है ना बलोचिस्तान में, बन रहा है कौन सा रोड बन रहा है, एक रोड का नाम बताओ, मैं कहता हूँ आप जाए ना कितने रोड, भाई मैं जो पता है कि गली पता है, आप कौन सा रोड बना है, प्रोजेक्ट बने हैं, एक बताओ, मेगा प्रोजेक्ट है कोई, एक दो प्रोजेक्ट बताओ मुझे, दो नहीं, गवादर सी पैक का अलग हिस्सा है बलोचिस्तान का, यार बलोचिस्तान से उसको कहां जोड़े, इन्वेस्टमेंट तो लाए ना बलोचिस्तान में, कहां से इन्वेस्टमेंट आई, कौन सी फैक्ट्रीज लगी है, कौन सी इंडस्ट्रीज लगी है, वो इफ्तिखार चौधरी के बेटे को इन्वेस्टमेंट बोर्ड का चेयरमैन वहाँ सड़कें बन रही है, वहाँ नया ग्वादर पोर्ट बन रहा है, बिल्कुल तरक्की हुई है, स्कूल बने हैं, यूनिवर्सिटी बनी है, अभी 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 एक स्कूल बताओ, अभी अभी मिसाले फंस गए, अभी एहसन इकबाल साहब यूनिवर्सिटी का इफ्तिताह करके आए, ये बात आप छोड़ें, हमने बलोचिस्तान को बनाया नहीं, हमने बनाया, हम बोलते हैं, हम कहते हैं कि हमने बलोचिस्तान नया बनाया, नवाज शरीफ नया बलोचिस्तान से मतलब क्या है, वो नया केपी के बना रहे थे, आप नया बलोचिस्तान बना रहे हो, ये जो बात कह रहे हैं कि नवाज शरीफ कुछ नहीं, मैं ये तो बता रहा हूं, अच्छा एक मिनट, मुश्ताक रईसानी साहब पर कितने अरब रुपए की करप्शन का इल्जाम था, इल्जाम है ना, जब उनके घर से मिली वो, और सर उनके घर से पैसे मिले, उसका जिम्मेदार हम तो नहीं है ना, और कह रहे हुकूमत किसकी है, नहीं भाई देखो ना, ये उस पे इल्जाम है, केस चलेगा, इल्जाम नहीं है सर, साबित हुआ है, उसके घर से मिले 8 घंटे तक, मैंने मेरे घर की नोट नहीं करे, आपको पता है क्या बोला इसने, मशीन ले, आप पता है क्या बोला, 85 करोड़ रुपए निकले ना, मेरी वहाँ पे 13 अरब रुपए क्या, 13 अरब रुपए मैं अरब निकले तो आपके, नहीं लेकिन वो तो गिनाया तो गिनाया तो जो कुछ और 63 अरब से कुछ, वो तो जो गिनवा रहे, ये आप बात छोड़े ना, पीपल्स पार्टी के बंगलों से 2-2 अरब रुपए निकले, कहां है ये, कहां है, किधर है यार, ये रिपोर्ट में, कौन सी रिपोर्ट है, तस्वीर देखिए, ये पैसे लेके आपने जो भागे आपके लोग, ये मेरी बात की जो हुकूमत आपकी थी, खेलता साहब ये बड़ी वैसे नालायकी वाली बात है, हुकूमत आपकी थी, पैसे लेके ये भागे, शर्जील इनाम जेल में पड़ा हुआ ना, कितने अरब की उस पे करप्शन का इल्जाम है, 4.25 अरब है ना, क्या करप्शन है, हाँ पता है क्या है, क्या बताए, जो सर वो इल्जाम है ना, क्या है, वो शर्जील इनाम मेमन के ऊपर ये इल्जाम है, क्योंकि मैं उसका गतीब को सा और मैं उसका केस लड़ रहा है, उसके ऊपर इल्जाम ये है, यार कयामत की निशानी है, पीपल्स पार्टी करप्शन की बात करते हैं, उनके ऊपर इल्जाम ये, पूरे उनके ऊपर इल्जाम, अच्छा उनके ऊपर इल्जाम ये है कि आपने 6 अरब रुपए की एडवर्टाइजमेंट दिए मुख्तलिफ चैनल, पौने 5 अरब, हमारा ये कहना है कि शर्जील मेमन ने जो ये एडवर्टाइजमेंट दी है वो पंजाब से कम रेट भी दिया, अच्छा चले वो तो अब आ जाएगा ना, वो तो फैसला कोर्ट में केस चल रहा है, मुझे ये बता दे, आप ये कह रहे हैं ये पैसे यहाँ से वो 2-2 अरब रुपया जो है वो बाहर लेके जाते रहे, क्यों नहीं, तो सर ये एक बात है, आप क्या कर रहे थे उस वक्त, हुकूमत आपकी है, ये पैसे लेके पाकिस्तान का पैसा लेके बाहर जा रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं, 2008 से 2013 तक हमारी हुकूमत नहीं, 2008 से 2013 तक ना इनका, अब नहीं लेके जा रहे, दूसरी बात देखो, ये 2 अरब वाली बात तो 2013 के बाद नहीं है, मेरी बात सुनो, 2013 के बाद बता रहे हो, रोडों पे जो किसी सीट रहते हो, कि पीपल्स पार्टी और उसके लीडर जब करप्शन के खिलाफ बात करते हैं, हम तो शर्म से हमारा, भाई आपका लीडर जो झूठ बोल रहा था कि मैं रोड पे किसी सीट होगा, बताओ ना, ये बोल रहे हैं, अच्छा मुझे बता दो, ये करप्शन के खिलाफ बोल रहे हैं यार, भाई मुझे बता क्यों, क्यों वो नहीं बात, क्यों बोले, सारा 9 साल में सिंध का क्या असर किया, पाकिस्तान का इन्होंने क्या असर किया, अपनी बात कर ले, तबाही कर ली, क्या तबाही हुई, आपके मिनिस्टर से 5 करोड़ राणा मशहूद खान से दफ्तर से बरामद हुए, पुरानी बातों पे ना जाए ना कादर भैया, आप इतनी पुरानी बातों पे चले जाएंगे यार, एक सिंध के बासी से पूछे कि उसको सेहत अपनी जवाब दे दो, अपनी बात का जवाब दो, हम जवाब दे रहे हैं, हमने आज भी, अच्छा मेरे मेरे सामने हम आज बाय इलेक्शन जीत रहे हैं, नवाज शरीफ साहब ने पिछले हफ्ते बयान दिया ना, बोले बिजली हम इतने पैदा कर ली, अभी बचत है कुछ नहीं, आज भी बताओ, हम आज भी इलेक्शन जीत रहे हैं, बाय इलेक्शन जीत रहे हैं, जिमनी इलेक्शन जो है सर, वो जिमनी इलेक्शन हम जीत रहे हैं ना सर, वो क्राइटेरिया तो नहीं होता ना, तो क्या क्राइटेरिया, क्राइटेरिया जिमनी इलेक्शन तो होता है, जो हुकूमत की सीट होती है, हुकूमत वक्त की, वो तो जीत जाती है, जो गिलगित में इनका सीट खाली हो गई पीपल्स पार्टी जीत लिया, वो नहीं गिन रहे, इनका जीता हुआ सीट इनकी हुकूमत में होते हुए 9 साल में एक जीता, देखो लेकिन, अच्छा खेलता साहब एक बात है, मैं कुछ और जानना चाह रहा था कि सनाउल्लाह ज़हरी साहब की कुर्बानी क्यों देनी पड़ गई, देखो बलोचिस्तान के हालात तीनों सूबों दीगर जो सूबे हैं, एक बात बताइए, आपने कहा गुड गवर्नर्स है, फैक्ट्रियां लग रही हैं, सड़कें बन रही हैं, दूध की नहरें, यार कादर भाई वो दूध की नहरें जो है, रवा दवा है, लोग जो हैं वो खुशी से निहाल हुए हैं, निहाल आशमी साहब की बात नहीं कर रहा, आप मुझे बता दें कि उसके बावजूद क्या वजह है उनको इस्तीफा देने की नौबत, मैं बताऊँ क्या हो रहा है, क्या हो रहा है इस मुल्क में, ये कहा जा रहा है
کہ بھئی کبھی طاہر القادری کو آ کے بٹھایا جاتا ہے سر بلوچستان پہ فوکس کریں میں آؤں گا کہا جاتا ہے اسے میں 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 ریلیٹڈ ہے نا جواب تو لے لوں سر یہ کچھ نہیں دیں گے جواب میں اس سے ریلیٹڈ ویسے یہ اس جواب سے تو نہیں بہتر ہے یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ بلوچستان کی اسمبلی کو توڑا جائے بلوچستان سینٹ الیکشن نہ ہو سر آپ کے لوگ خوش ہیں عوام خوش ہے کیسے کوئی توڑ سکتا ہے بھائی دیکھو میرے میں اسی بات پہ آ رہا ہوں یہ ساری میں جواب دے دوں آپ جواب دے دوں سمپل بات یہ ہے کہ جو سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا نواز شریف کے خلاف اس کو انڈوس کیا آج صوبائی اسمبلی بلوچستان نے کیسے وہ اس طرح کے اس کو نکالا گیا وزیر اعظم کو نکالا گیا کرپشن میں اور وزیر اعلیٰ کو نکلنا پڑا کرپشن کی وجہ سے وزیر اعلیٰ خود گیا ہے نکلنا پڑا وجہ کیا تھی جمہوریت کیا ہوتی ہے جمہوریت ایسی کرپشن کر کے آپ استعفی دے دیں جمہوریت میں ایسا ہوتا ہے اگر نو کانفیڈنس آ رہا تھا تو کیوں آ رہا تھا ریزن کیا تھا دے دیا نہیں سر ریزن کیا تھا اگر آپ نہیں بتا رہے میں بتا رہا ہوں سینٹ کی الیکشن ملتوی کرانا چاہتے ہیں سینٹ کی الیکشن کیوں ملتوی ہو گیا میں آپ کو بتاؤں سازش کا میں بتا رہا ہوں میں بول رہا ہوں بتا رہا ہوں میری بات سنیں وہی پیپلز پارٹی ہے یہ 2014 میں طاہر القادری صاحب نے قبر کھودی تھی جمہوریت بنائی تھی 2014 میں کہ جمہوریت یہ قبر ہے اسی جواب دے رہا ہوں نا میں کھیلتا ہوں ساری باتیں ملی ہوئی ہے نا ملی کیسے ایک پیپلز پارٹی جیسی جمہوری پارٹی جا کے آج بھی اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہے نا وزیر اعلیٰ کا وہ کیا کہہ رہا ہے کہ میرا قائد نواز شریف ہے لیکن یہ وزیر اعلیٰ جو تھا نا ایک نمبر کا کرپٹ تھا اس نے اتنی کرپشن کی ہے کہ ہمیں مجبور ہو گئے ہم اس کے خلاف عدم اعتماد لانے کے لیے اور سارے نون لیگ والے اس کے ساتھ مل گئے ہیں سارے اپوزیشن والے مل گئے نو کے قریب کہا جا رہا تھا نو سے راجہ صاحب آپ کو بتا لیکن جو نہیں اس کے ساتھ جو تعاون کر رہے تھے نا وہ صرف وہ لوگ تعاون کر رہے تھے جو اس گنگا بہتی گنگا میں ہاتھ دھو رہے تھے بزنجو صاحب وزیر ہیں وفاقی اور اچک زیب وہ بھی اس کا بھائی بھی گورنر اس کے دوسرے بھائی بھی گورنر وہ وزیر وہ انجوائے کر رہے تھے وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں جی اس کو چلن دیو سمجھے نا لیکن دیکھیں اصول کی بات یہ ہے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے آپ سب آپ کو لگ رہا ہے کہ صرف وجہ یہی تھی کرپشن کے حوالے سے یا وہ جو کہہ رہے ہیں وہ بھی عوامل شامل تھے کہ سینٹ کے الیکشن پر اثر انداز ہونے کے لیے میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کیونکہ پی ٹی آئی بھی اس طرح کی کوئی آپشن کی طرف جا رہی ہے اچھا سنیں دیکھیں میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ یہ مندو خیل صاحب کیونکہ تعلق ان کا کوئٹہ سے ہے بلوچستان سے سوال نہ گول کریں نہیں میں آپ کو گول نہیں کر رہا بلوچستان کی سیاست میں یہ سینٹ اور یہ دوسری تیسری چیزیں جو ہے نا یہ اثر ہوگا نا اثر ایسے ہوتا ہے دیکھیں میں بتاؤں وہاں پر تو ویسے ہی جو لوگ ہیں پیسے کی زور پہ آتے ہیں بلوچستان میں ہاں کراچی میں آپ نہیں اس لیے کہہ رہے نہیں نہیں میں یہ بات میں فیکٹ بتا رہا ہوں یہ جو بات انہوں نے کہی تھی وہاں پر پیسے کی زور پہ مولانا فضل الرحمان کی پارٹی کے اندر آ جاتے ہیں پیسے دیتے ہیں سینیٹر بن جاتے ہیں شیر پاؤ صاحب کے لیے بھی یہ کہیں گے پھر جو بھی ہے لیکن وہ بلوچستان کے اندر سینیٹ اس کا کچھ نہیں ان کا کچھ نہیں اسی وجہ سے کہہ رہے ہیں یہی تو کہا کہ وہ پیسے دے کے آگے میرے پاس پیسے فار ایگزامپل اگر ہمارے ان کے وہاں پہ ہم تو نہیں سازش کر رہے نا اگر ہماری پی ٹی آئی کے لوگ میرا سوال یار پھر میرا سوال گول کر آپ تو سینٹ کی بات کر رہے ہیں تو اگر سینٹ صرف یہی ریزن ہے کہ کرپشن کا وجہ تھی یا سینٹ کے الیکشن کے حوالے سے دو ہو جاتی یہ دونوں تھے دو ہو جاتی تو کیا ایک وجہ کرپشن تھی ایک وجہ سناولا زری کا تکبر تھا جس سے میں آپ کو بتاؤں سینٹ اس کا مسئلہ نہیں تھا اس کی وجہ سر ہے نا سینٹ کے الیکشن پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے کتنا ضروری ہے سینٹ کا تعلق اس وجہ سے نہیں تھا کہ وہ کہہ رہے ہیں سینٹ کا الیکشن تو ظاہری بات ہے اس نے وہی کہنا ہے سینٹ کے اس وجہ سے کہ سینٹ کا الیکشن اگر بلوچستان اسمبلی ٹوٹ بھی جاتی ہے تو نئے الیکشن تو ہوگا بعد میں صرف ایک چیئرمین کا رکاوٹ بنے گی تھوڑی دیر کے لیے سینیٹر تو منتخب ہوں گے باقی کوئی مسئلہ نہیں بنے گا نہیں اگر پی ٹی آئی بھی اگر اسمبلی توڑ دیتی ہے تو نہیں پھر تو سندھ کی بھی توڑنی پڑے گی نا وہ تو اب آپ کے ساتھ ہے جب بریک پہ چلتے ہیں بریک سے واپسی پر جانیں گے کیا حقیقتاً پاکستان مسلم لیگ نون اس وقت ایسی پوزیشن میں ہے کہ اپنا وزیر اعلیٰ لایا جا سکے اور اس کے ساتھ ساتھ کیا سینٹ کے الیکشن ان وزیر اعلیٰ کی وزیر اعلیٰ کے نامینیشن کے حوالے سے اثر انداز ہوں گے اس کا جواب لیں گے ایک چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد کہیں مچائیں دیکھتے ہیں بزنس پلس ویلکم بیک ناظرین بریک پہ جانے سے قبل جو ہے وزیر اعلیٰ جو مستعفی ہوئے ہیں اس کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال کے اوپر گفتگو جاری تھی انہیں وزیر اعلیٰ جو ہے کیا پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ ناراض اپنے رہنماؤں کے ساتھ ان کو واپس شامل کر کے اور اس پوزیشن پہ ہے کہ دوبارہ اپنا وزیر اعلیٰ لے آئے گی اس پہ بات گفتگو جاری تھی کھلدا صاحب آپ کو لگتا ہے کہ وزیر اعلیٰ آ جائے گا
وزیر اعلی اور یہ سینٹ والی جو آپ نے شوشہ چھوڑا ہے واقعی نہیں شوشہ نہیں چھوڑا یہ حقیقت ہے کیسے کہ یہ کوشش کی جا رہی ہے کون کر رہا ہے اس میں میں نہیں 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 جو بھی کر رہا ہے یہ مورے ہیں جو تو مورے مسلم لیگ نون کے اندر ہیں جو 2014 کے دھرنے سے شروع ہوئے ہیں آج تک جا رہے ہیں مورے آپ کے اندر ہیں نا بھائی جو طاہر القادری سے جا کر پھر وہ طاہر القادری ان کے سوار ہو گئے بھائی مجھے آپ پہ پتہ چل گیا ہے کہ طاہر القادری ان کے کزن ہیں مجھے آپ پہ نہیں ہے مجھے پیپلز پارٹی پہ حیرت ہوتی ہے کہ ایک جمہوری پارٹی ہے ایک جمہوری پارٹی ہے اور ایک ایسی پارٹی جس نے جن کی سیاسی اتحاد نہیں کیا جا سکتا اس طرح کا نہیں بات یہ کہ اس شخص سے جو جمہوریت کا قبر کھوڑ کے کھڑا ہے یہ طاہر القادری صاحب سر آپ کو وہ ویڈیو ڈالوں جس میں نواز شریف صاحب بوٹیاں ڈال رہے تھے ان کے لیے کھانے وہ جو ہے سرو کر رہے تھے نہیں وہ اس وقت وہ جمہوریت کے لیے وہ بالکل ان کے حق میں تھے اور آج جو ہے وہ جمہوریت کے کیونکہ وہ نواز شریف کے خلاف بات کر رہے ہیں وہ سانیہ ماڈل ٹاؤن کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو نواز شریف پولیس نے ڈائریکٹ فائر نہیں کیے تھے فیصلہ ہونا چاہیے انتظامیہ نے ڈائریکٹ فائر نہیں کیے تھے پاکستانیوں کے اوپر سانیہ ماڈل ٹاؤن کا واقعہ پاکستان کے دائرے میں دوبارہ نہیں ملتا سانیہ ماڈل ٹاؤن کا فیصلہ ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے تمام واقعات کا سڑکوں پہ 12 مئی کا واقعہ کا ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے وہ فیصلہ عدالتوں میں ہوگا سڑکوں پہ تو نہیں ہوگا نا تو عدالتوں میں سر آپ عدالتوں میں ہونے دو نا آپ ہونے چلے آپ پہلے کہتے تھے سپریم کورٹ نے کہا تو آپ پہلے کہتے تھے کہ نجمی جو ہمیں قبول نہیں ہے جو کمیشن بن رہی ہے آپ نے قبول نہیں ہے اب اس کی رپورٹ آ گئی نا اب عدالتوں کے فیصلے عدالتوں میں ہونے دیں نا آپ ہمیشہ سڑکوں پی ٹی آئی بھی رو رہا ہے نواز شریف 75 لاکھ ووٹ جس لیے نکالا آپ عدالتوں کے فیصلے مان رہے ہیں آپ کو مینڈیٹ ووٹ آپ عدالتوں کے فیصلے مان رہے ہیں ہم مانتے ہیں کل کا بیان بتا دیں ایک منٹ کل کا بیان بتا دیں وزیر اعظم جو ہیں شاید خاقانہ بازی صاحب کہتے ہیں کہ عوام کے جو حوالے سے جو فیصلہ آیا نواز شریف صاحب کے حوالے سے اس عدلیہ کے فیصلے کو ردی کے ٹوکڑے میں ڈال یہ عوام کا مطالبہ ہے پاکستان یہ پاکستان یہ کون کہہ رہا ہے یہ کون کہہ رہا ہے سر آپ نہیں سر یہ آپ مطالبہ سر آپ ابھی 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 آپ کہہ رہے ہیں کہ عدلیہ کا فیصلہ ماننا چاہیے نہیں کھیلدار صاحب ایک بات بتائیں شہباز شریف کو مطالبہ ہے ماڈل ٹاؤن میں ٹانگ دیا جو میاں نواز شریف صاحب کو قوم کہے گی جو عوام کہے گی ہم عوام کا فیصلہ مانیں گے عوام کا فیصلہ ہے کہتے ہیں کہ شہباز شریف ابھی آپ نے کہا کہ قوم ہے سر ابھی آپ نے کہا کہ عوام کا فیصلہ مانیں گے ہم عدالت کا فیصلہ مانے ہم اختلاف رائے نہیں رکھ سکتے فیصلے سے بلوچستان کے 22 ایم پی اے کل وزیر اعظم خاقانہ بازی صاحب کوئٹا گئے اس 22 میں ذرا یہ بتا دی کتنے آئے تھے اس کے استقبال کے لیے ملاقات نہیں کی ملاقات نہیں کی ان کی میری بات سن ان کی اپنی مورے اترے ہوئے کسی اچھے سے ڈاکٹر کی فیزیوتھراپسٹ کی ضرورت ہے ان کو مورے اس کے اتر گئے اور ابھی جو ابھی اگلا وزیر اعلیٰ آئے گا میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں کہ وہ نون لیگ کے کنٹرول میں نہیں ہوگا مے بی کہ نون لیگ کا ہوگا سرفراز بگٹی ہوگا یا گور ہوگا وہ ان کی بات نہ مانے گا نہ ان کے کہنے پہ چلے گا کیونکہ یہاں جو لوٹ مار چل اچھا یہ ثناءاللہ زرعی صاحب اور کیا کرتے تھے کرپشن کے علاوہ باقی جو علاقوں کی جو ایم پی اے کی فنڈ تھی وہ فنڈ نہیں دیتے تھے وہ فنڈ بھی نہیں دیتے تھے تکبر ملتے بھی نہیں تھے منسٹروں کا یہ کہنا ہے کہ ہم 3 دن تک انتظار کرتے تھے 3-3 گھنٹے 3 دن پہلے ریکویسٹ بھیجتے تھے لیکن وہ جواب نہیں دیتے تو ایسے شخص کو یعنی تکبر کی ایک نشانی ہے اسلام پسند نہیں کرتے مالک تھے نا آگے آتے ہیں وزیر اعلیٰ مالک تھے تو یہ کمی میں چاہ رہا ہوں کہ اور بھی یہ ثناء اللہ زہری صاحب منہ پھلا کے بیٹھ گئے ٹھیک ہے ہم آگے بڑھتے ہیں آپ کے خیال میں آج ایک افسوسناک واقعہ بھی ہوا جہاں پر پولیس اہلکار 7 جو ہے ہمارے وہ شہید ہو گئے اور 17 سے زائد جو ہے وہ زخمی ہو گئے صوبائی اسمبلی کے باہر کیا دہشت گرد یہ واضح پیغام دینا چاہتے تھے کہ اس طرح کا کوئی بھی جمہوری عمل جو آپ کا سیٹ اپ ہے اس کو نقصان پہنچایا جائے گا دیکھیں رائے صاحب یہ بہت شدید اس میں ہمیں تحفظات بھی ہیں اور میں ان خاندانوں کے ساتھ اپنی اظہار ہمدردی بھی کرتا ہوں جو اس میں شہید ہوئے ہیں دیکھ یہ اس وقت پاکستان ایک بہت ہی مشکل وقت سے گزر رہا ہے سر یہ تو سنتے سنتے رائے صاحب سن لینا اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ جو ہے وہ ڈو مور سے نیچے اتر نہیں رہا اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جی آپ اپنا کردار پورا ادا نہیں کر رہے اس نے آپ کی امداد بند کر دی ہے آپ کا سب یہ بھی جو لوگ اعلیٰکار ہیں وہ جو بھی ہیں دیکھیں وہ چاہے وہ کسی بھی دہشت گردوں کے اعلیٰکار ہاں وہ تقویت پہنچا رہے ہیں امریکہ کو کہ امریکہ کے موقف کو اسٹرانگ کر رہے ہیں اور اس میں ہماری جو اس وقت سچویشن ہے لا اینڈ آرڈر کی
कि हमारी सारी तवज्जो जो है या तो अपनी सीट बचाने पर लगी रहती है, है या हमारे जो है दूसरे मामलों पर लगी रहती है, करप्शन करने पर लगी रहती है, लेकिन जो इंटरनल सिक्योरिटी है उसकी तरफ तवज्जो नहीं है। वरना ये कैसे हो सकता है कि असेंबली के बाहर और ऐसे नाजुक वक्त पे जब पूरी असेंबली ऑन हो रही हो और सारे एमपी एमएनए वहाँ पे मौजूद हों तो और ये इस किस्म का वाक़या हो जाए? इसका मतलब है कहीं ना कहीं आपकी सिक्योरिटी के अंदर कोई खला है, कोई खामी है जिसको दूर करने की ज़रूरत है। उसकी तरफ तवज्जो नहीं है और तवज्जो दूसरी तरफ है जिसका ये नतीजा निकल रहा है। ठीक है, आपको लगता है कि हम बलूचिस्तान की जिस तरह उन्होंने कहा कि हालात भी कंपैरेटिवली बेहतर हुए, हमने देखा कि वाक़यात में कमी भी आई है, लेकिन गुज़श्ता साल के हवाले से बात करें तो 10 वाक़यात हुए जिनमें 200 से ज़ायद ज़ख्मी और तकरीबन 400 के करीब जो हैं वो 116 के करीब जो हैं वो शहीद, जबकि 240 से ज़ायद ज़ख्मी हुए। आपको लगता है बेहतरी आई है, इस तरह के वाक़यात सबोताज करने की कोशिश नहीं है? देखिए, आप सबसे पहले देख ले कि नेशनल इलेक्शन प्लान पे वफाकी हुकूमत समेत बलूचिस्तान में भी इनकी हुकूमत है उस पर अमल दरामद का हूँ। क्वेटा अगर आप गए हो तो वो 4 सड़कों का टोटल रोड है, यानी आपका गुलशन इकबाल जितना क्वेटा है उस गुलशन इकबाल को ये सिक्योर नहीं कर सके। पुलिस ही पुलिस आपको एफसीएफसी नजर आएगा, लेकिन क्या बात है कि वहाँ जीआईजी भी मारे जाते हैं, वह एसएसपी भी बीवी बच्चों समेत मारे गए, आए दिन पुलिस वाले मारे जाते हैं, आए दिन शहरी होने के। सवाल ये है कि इनका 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 तोजो उस तरफ है ही नहीं है, लॉ एंड ऑर्डर की तरफ तो उनको ख्याल ही नहीं है। उनका तो ख्याल लुटमार के ऊपर है, उनका तो ख्याल है कि कितना फंड अपनी तरफ खींचे, यही तो हाल है। आप देख रहे हैं जहाँ 4.5 साल गुजर गए वहाँ 6 महीने 3 महीने लोगों ने क्यों इंतज़ार नहीं किया, इस वजह से कि बर्दाश्त ही ऊपर हो गया। जारी बात है ना, आप लोगों से मिलते हो ना, आप लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर आप वो तोजो देते हो, ये तो फिर भी प्लान पे कितना देखिए, मैं फिर भी कहता हूँ सरफराज भुट्टी साहब की मैं बात करूँ, आए दिन अब और आप देखेंगे ये हर जगह पहुँचता था। वज़ीर आला आपको कहीं नजर आया? आप मुझे बताओ कहीं अच्छा हुआ है? शायद एक आध मरतबा गया होगा वो हरा में जो ये बंदा अपने घर से या अपने, लेकिन इसके ऊपर ये भी निजाम था कि ये पाकिस्तान से बाहर घूमता था, ये इस्लामाबाद में जाता था, ये क्वेटा में बैठता भी नहीं था ये बंदा, इसी वजह से तो वजीर आला के लिए जरूरी है कि वो क्वेटा में बैठा रहे। एक एक अगर एक अगर मॉनिटर हो और एक बंदा जो ना वो चीफ हो और वो अगर सुबह में नहीं रहे शहर में नहीं रहे तो फिर बाकी के ऊपर क्या आप इल्जाम लगाएं, किसको आप हिदायत देंगे? आए दिन आपकी डीआईजी महफूज नहीं है, एसएसपी में महफूज नहीं है, इतना हाई लेवल के ऑफिसर हैं, उसके बाद आवाम की सिक्योरिटी और 4 रोडों का वो कह रहे हैं सही कर दिया बलूचिस्तान में सब कुछ। भाई मैंने तो सवाल किया था आप एक रोड का नाम बताओ, एक तख्ती लगा दी है अभी इसने एहसन इकबाल साहब ने यूनिवर्सिटी की, वो पता नहीं बनेगी नहीं, क्योंकि जब ये चले जाएगा तो वो तख्ती अपने साथ ही उतर जाएगी। एक रोड सी पैक के हवाले से जो ये इतनी ज्यादा दावे कर रहे, ये तो आसिफ अली जरदारी का कमाल है, वही लाया, ये मायदे वही कर चुके हैं, इंडिया चाइना के साथ 9 मरतबा दौरे किए, वो उनको भूल दे, आज भी वेबसाइट देखे, आज भी कंप्यूटर में जाके देखे, आज भी सी पैक और चाइना के देख लें कि उस दस्तखत करने वाले कौन है, आसिफ अली जरदारी साहब है या इनका नवाज शरीफ साहब है? यार मैं कहता हूँ जो दुनिया में लोग देने वाले होते हैं ना वो बंदा देख के देते हैं, या मुल्क को जो आसिफ अली जरदारी कितने भी चक्कर लगाए, एक रुपया भी उसको एक डॉलर भी नहीं लेके आए, नहीं लेके आए, एक डॉलर भी नहीं लेके आए। नवाज शरीफ साहब इन्वेस्ट लेके आए 46 अरब, जो भी लेके आए 4.5 साल में 43 अरब डॉलर से जायद का आपने बैरूनी कर्जा लिया है। आसिफ अली जरदारी साहब एक डॉलर लेके आए चाइना से, आसिफ अली जरदारी साहब को दिया है उसने, नहीं किया मुआहदा, नुआहदा साइन किए ना, बात करने में क्या है? आप आवाम को क्यों गुमराह कर रहे हो? आप बात नहीं करने की क्या बात है? हमने अमली काम किया ना यार, अमली काम करके दिखाया, अमली तरह चाइना का इन्वेस्ट, खुदा को नवाज शरीफ को देख लो, नवाज शरीफ साहब ने नारा लगाया था इलेक्शन कैंपेन के दौरान कि हम कशकोल तोड़ देंगे, पता नहीं किसका कशकोल तोड़ने की बात की थी, अपना तो हैं अपना कशकोल नहीं, अपना कशकोल तो देखो ये को कर्जा आज से नहीं ले रहे हैं, ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में तसलसल का है, तसलसल है, और हम इनके बगल में बहुत जो कादर भाई रुक जाओ यार, वो कह रहे हैं तसलसल है यार, जो जाहिर है देखो जो कर्जा लेते हैं वापसी भी करते हैं इन्होंने, ये तो डिफॉल्ट की सूरत हाल में सर ये बताएं जो आपने लिया 43 अरब डॉलर का अब वो कौन वापस करेगा? तो चला गया सर, जो आपने हमने 43 अरब डॉलर का कर्जा लिया, हमें डिफॉल्ट पाकिस्तान दे रहे थे पीपल्स पार्टी वाले, आपने कौन सी तोप चला ली? हमने तोप पेड़ कर दिया, आप देखें ना डिफॉल्ट कर दिया, अभी तो हमारे कहीं डिफॉल्ट नहीं है पाकिस्तान, नहीं है ये जो बेरोजगारी कर्ज आपने देना है, पता है हमारी मईशत बेहतरी की तरफ जा रही है, दुनिया के डॉलर रेट क्या पता है किससे हमारी मईशत बेहतरी की तरफ, मोदी से रुपए आज रेट है, आप मोदीज की रिपोर्ट देखें, जो भी रिपोर्ट देखें पेट्रोल कहां तक पहुंच गया है, क्या मोदी की रिपोर्ट किसकी, मोदीज की जो रिपोर्ट है वो आप देख लें कि उर्दू में तो मोदी आएगा ना,
अच्छा ज़मीनी इलेक्शन पे आ जाते हैं, आप ज़मीनी इलेक्शन अगर चकवाल की बात की जाए तो आप क्या समझते हैं पीपी 20 के हवाले से, क्या ये हम ये तसव्वुर करें कि ज़मीनी इलेक्शन नवाज शरीफ साहब की मकबूलियत या मुस्लिम लीग नून की मकबूलियत की वजह से है, या आप ये समझते हैं खानदानी सीट थी उसको सीधा करके दे दे? मैं बताऊं, आप और डायलॉग सीधा करके दे दे, मैं बताऊं, इसने नहीं भी कहना हो तो ये कहना है, मैं बताऊं, मैंने जो कोर्ट मोमेंट का जलसा देखा है, मैं समझता हूं आज नवाज शरीफ साहब की 2013 से डबल मकबूलियत है, डबल मकबूलियत है, और इंशाल्लाह ये कह रहे थे कि घर में भी कोई रहा नहीं रहा यार, सिंध में जो ये ज़मीनी इलेक्शंस हुए और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और ये कितने नंबर पे है? नहीं देखो, उसमें हमने एक मरवत समेत कितने नंबर पे है? चौथे नंबर पे है। ज़मीनी इलेक्शन हमने पीपल्स पार्टी से जीती है सिंध में, इसी एक साल हुआ है इस्माइल राव साहब की, हमने जीती थी, फिर उसके बाद क्या हुआ आप देखे ना, जीती नहीं जीती, उसके बाद जीती है ना सिंध में, अब क्या हुआ? आपने पंजाब में 2000 से ज्यादा वोट उठाए, आप क्या हुआ? एक हल्का जमानत जब्त हुई है, जमानत जब्त हुई, अभी कैंडिडेट नहीं मिल रहा है, जहांगीर तरीन वाली सीट में इस्माइल राव सबका है, आपके साथ है, आप लोगों को इक्तदार का नशा, आप हकीम बलोच साहब आपके साथ है, क्यों साथ नहीं है? पीपल्स पार्टी की सीट पे दोबारा जीत के, मैं बताता हूँ क्यों जा रहे हैं, सही सब जीत के, आप मुखालिफिन को कभी जिंदगी में सीट नहीं जीते, फायदे वो क्या, ये करप्शन आओ करो, करप्शन करो आओ, आपको सर वो एमपी है या एमएलए एक पार्टी चैनल पे ये कहा कि ये प्राइम मिनिस्टर ने आकर है नोटों के बॉक्स खोले, खरीद वो लोगों को खरीदने की पूरी कोशिश, अपने वज़ीर-ए-आज़म की बात कर रहा है, अपनी वज़ीर-ए-आज़म की बात कर रहा है वो, नहीं नहीं अगर वजीर आजम नोट ले जाते तो खाली नहीं लौटते और कुछ करके आते, ये बात है, कुछ आप नहीं कह सकते, हमारा ये कल्चर नहीं है, हमारा ये कल्चर करते हैं कि वजीर आजम साहब कुछ नहीं कर सके, नहीं नहीं इस तरह नहीं, साल के लिए मैं ये कह रहा हूँ, जो नोट आते हैं मैं ये कह रहा हूँ, मगर एक बात आपको बता दें, आज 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 भी बलोचिस्तान का सियासी मुस्तकबिल का फैसला पीएमएलएन के हाथ में, एक आखिरी सवाल बलोच के ख्याल में, आपके ख्याल में आफताब साहब, क्या हम ये तसव्वुर करें कि नवाज शरीफ साहब की मकबूलियत ना अहल होने के बावजूद भी बरकरार है, या अभी समझते हैं कि वो जिस तरह इन्होंने कहा कि कुछ सीट्स ऐसी है कि वो शख्सियत की बेस के ऊपर उनको मकबूलियत मिलती है? दो चीज़ें देखें इसमें, एक तो ये कि बाय इलेक्शन है, और दूसरा ये कि ये देखना है टर्न ओवर कितना था, फिर तीसरी बात ये थी कि ये वालिद के बाद उसके बेटे की सीट है हमारे यहाँ पंजाब में, या शख्सी सियासत हो गई, अभी जैसे अगर जहांगीर तरीन जो जीतता है, देखिए जहांगीर तरीन का आएगा, अगर जहांगीर तरीन का, लेकिन जहांगीर तरीन साहब ने हराया उसको, देखिए मैं एक बात कर रहा हूँ, अब जहांगीर तरीन साहब का बेटा लड़ रहा है इलेक्शन, लेकिन वैसे आप तो मारूसी सियासत के खिलाफ है, मैं उसकी बात ये बात नहीं कर रहा, लेकिन अगर जहांगीर तरीन का बेटा वहां से नहीं जीतता तो फिर तो आप कह सकते हैं ना कि यार ये मकबूलियत में, लेकिन सर आप जिस चीज का नारा लगाते हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, मरियम नवाज साहब के वाले बात करते हैं, आप भी वही फिर उस पे जा रहे हैं, वो इलाके का अपने अपने इलाके की बात है, और वो देखें ये वो ये नहीं है, तो ये इलाका लोगों की ख्वाहिश के मुताबिक, ये हमारे लोगों ने अफगानिस्तान में लोगों की ख्वाहिश के मुताबिक उन्होंने कहा, सर लोगों की ख्वाहिश के मुताबिक मरियम नवाज साहब भी आई, और लोगों की ख्वाहिश के मुताबिक बिलावल भुट्टो सियासत क्या है सर, हम देखें वो जो तकरीरें करते रहे आप वोट बैंक के हवाले से और लोगों में जाके बातें करते हैं, वो अपने लिए नहीं है दूसरों के लिए, देखिए राय साहब हम मॉरिसी सियासत इस तरह कहते हैं कि अब नवाज शरीफ नहीं है तो उसकी बेटी जो है उनकी बेटी वो अगर नहीं, उसका बेटा आ रहा है ना यार, तो ये बेटा तो एक कैंडिडेट बनकर आ रहा है, उसको ऊपर पाबंदी तो नहीं है, आप सरबरा बनकर तो नहीं आ रहा पार्टी का, आप क्यों भाषण देते हैं, आप टीवी पे सरबरा बना रहे हो, आप टीवी पे आके भाषण देते हैं, सरबरा बना रहे हो, आप क्यों बात करते हैं ना, बिलावल सरबरा है, आप नहीं अंग्रेज है ना, दोनों बच्चे पाकिस्तानी नहीं, अच्छा आप कह रहे हैं पार्टी की सदारत ना करे वो मरूसी सियासत है, अगर वो सीट ले तो पाकिस्तानी नहीं है, तो अंग्रेज को वोट देगी नहीं देगी, आप इनके बच्चे तो मरूसी हो नहीं सकते, तो अंग्रेज है पाकिस्तानी, सर वो तो देखें ये तो आपने नसीब की बात है, वो तो वैसे दुबई घूमने जाते हैं, नसीब की बात मुल्क तमाम पैनलिस्ट का प्रोग्राम में शामिल होने के लिए नाज़रीन, इसके साथ ही अपने मेजबान राय रसूल को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, हाफिज़।